بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اے نیوز ہب اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد احمد رفیع۔ کیا آپ جانتے ہیں گوگل اور فیس بک سمیت دیگر سماجی رابطے کی ویب سائٹس آپ کو مفت سہولیات کیوں فراہم کرتی ہیں؟ اس دنیا میں کچھ بھی مفت نہیں، نہ گوگل، نہ فیس بک اور نہ ہی انٹرنیٹ۔ تو سوال یہ ہے، یہ کمپنیاں انٹرنیٹ کے ذریعے اربوں ڈالرز کیسے کما رہی ہیں؟ کیونکہ ان کا پروڈکٹ ان کی سروس نہیں بلکہ ہم ہیں۔ یہ تمام ویب سائٹس ہماری پہچان ایڈورٹائزرز کو بیچتی ہیں، ہم کیا لائک کرتے ہیں، کیا شیئر کرتے ہیں اور کیا سرچ کرتے ہیں، یہ تمام ڈیٹا ایڈورٹائزرز کو بیچا جاتا ہے، جس کے بعد ہماری پروفائل پر ان سے وابستہ اشتہارات کی بھرمار ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پر، اگر آپ کسی برگر کی تصویر کو لائک کرتے ہیں یا شیئر کرتے ہیں تو آپ کی پروفائل پر میکڈونلڈز اور کے ایف سی جیسے فوڈ پروڈکٹس کے اشتہارات نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ یہ اربوں ڈالر کا بزنس ہے جس سے ہم چاہ کر بھی بچ نہیں سکتے۔ جی ہاں دوستو، ہمیں کچھ بھی فری نہیں ملتا، بلکہ اس سے گوگل فیس بک لاکھوں اربوں ڈالرز ہم سے کما رہے ہیں، ہمیں ایڈز دکھا کے، ہمارا ڈیٹا ایڈورٹائزرز کو بیچ کے۔ امید کرتا ہوں کہ اس چیز کی آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو کو لائک کر دیں گے تو بڑی مہربانی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔